बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा व तालिबात, उम्मीद है आप सब बखैर व आफियत होंगे। जैसा कि आप जानते हैं, आज हम जमात हफ्तम की इख्तितामी मियाद का आगाज कर रहे हैं। आज हम इस्लामियात की किताब का सबक नंबर 1 पढ़ेंगे, जिसका उन्वान है मुसावात। तदरीसी मकासद। सबक मुसावात की तदरीस के बाद तलबा मुसावात के मानी और अहमियत, खुतबा हुज्जतुल विदा की रोशनी में मुसावात के हवाले से आगाही और तकवा के बारे में जान सकेंगे। सबक के आगाज के लिए दरकार अशिया हैं: पेंसिल, रबर, हाइलाइटर और इस्लामियात की किताब। इखलाक व आदाब के सबक मुसावात में से जो अहम नकात आज हम ज़ेर बहस लाएंगे, उनकी फहरिस्त ये है: मुसावात के मानी व मफ़हूम। खुतबा हुज्जतुल विदा की रोशनी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात, मुसावात की अहमियत तकवा की बुनियाद पर और मुसावात इख्तियार करने पर माशरे में हासिल होने वाले फ़वाइद। आइए अब हम सबक का आगाज करते हैं। सबसे पहले इस्लामियात की किताब का सफ़ा नंबर 63 खोलें। दिन, तारीख और आज का काम लिखें। आज हम पढ़ेंगे कि मुसावात के क्या मानी हैं और इस्लाम में मुसावात को क्या अहमियत हासिल है। मुसावात के मायने है बराबरी या एक जैसा होना। इस्लाम में मुसावात से मुराद है कि तमाम इंसान बराबर हैं, तमाम इंसानों को एक जैसे हकूक हासिल हैं और कानून की नज़र में सब बराबर हैं। मुआशरे का कोई शख्स अपने हक से महरूम ना रह जाए, हर शख्स को उसकी मेहनत का पूरा पूरा सिला मिले। लोगों को काबिलियत, तजुर्बा और तालीम के मुताबिक काम और ओहदे सौंपे जाएं और मुआवजे दिए जाएं, ताकि हर शख्स अपनी अहलियत के मुताबिक काम भी करे और हक भी पाए। सूरह हुजरात में अल्लाह ताला का इरशाद है: लोगों, हमने तुमको एक मर्द और एक औरत से पैदा किया और तुम्हारी कौमें और कबीले बनाए, ताकि एक दूसरे को पहचानो, और अल्लाह ताला के नज़दीक तुम में ज़्यादा इज्जत वाला वो है जो ज़्यादा परहेज़गार है। बेशक अल्लाह सब कुछ जानने वाला और सबसे खबरदार है। खुतबा हुज्जतुल विदा के मौका पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसावात की तालीम देते हुए इरशाद फरमाया: लोगों, तुम्हारा रब एक है, तुम्हारा बाप एक है, तुम सब आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हो और आदम मिट्टी से बने थे। तुम में अल्लाह ताला के नज़दीक इज्जत वाला वो है जो तुम में से सबसे ज़्यादा परहेज़गार है। किसी अरबी को अजमी पर और किसी अजमी को अरबी पर कोई बरतरी हासिल नहीं, किसी गोरे को काले पर और किसी काले को गोरे पर कोई फजीलत नहीं। फजीलत सिर्फ तकवा की बुनियाद पर है। इस्लाम इंसानी मुसावात का दर्स देता है। खानदान और कबीले महज शनाख्त और तारुफ के लिए हैं। इज्जत वाला वो है जो ज़्यादा परहेज़गार, मुत्तकी और ज़्यादा अहकाम इलाही की पाबंदी करने वाला है। तमाम इस्लामी इबादात अल्लाह ताला की वहदानियत के साथ साथ इंसानी मुसावात का भी दर्स देती हैं। नमाज में सब लोग एक ही सफ में खड़े होकर इंसानी मुसावात का अमली मुजाहिरा करते हैं। हज के मौका पर तमाम मुसलमान एक जैसा लिबास पहनकर एक जैसे अमाल अंजाम देते हैं। रोज़ा भी इंसानी मुसावात की एक शक्ल है। अगले सफ़े पर आएं और आज का काम लिखें। तमाम मुसलमान, ख्वाह अमीर हो या गरीब, एक ही महीने में रोज़ा रखते हैं। इस्लाम में मर्द औरत, अमीर गरीब, गोरा काला और खूबसूरत बदसूरत सब बराबर हैं।
اسی طرح وطن، قوم، رنگ اور نسل کے لحاظ سے بھی کسی کو کوئی فضیلت یا برتری حاصل نہیں۔ عزت و تکریم کا معیار صرف تقویٰ ہے۔ ایک مرتبہ قریش کے اعلیٰ خاندان کی ایک عورت نے چوری کی۔ جب اس پر جرم ثابت ہو گیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا۔ اس کے خاندان والوں نے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سفارش کروائی۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے حد غضبناک ہوئے اور فرمایا کہ تم سے پہلی امتیں اسی لیے تباہ ہو گئیں کہ جب کوئی بڑا آدمی جرم کرتا تو اسے معاف کر دیا جاتا تھا، اور جب کوئی عام آدمی جرم کرتا تو اسے سخت سزا دی جاتی تھی۔ یاد رکھو، اگر میری بیٹی بھی چوری کرتی تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ میں ہمیں مساوات کی بے شمار مثالیں ملتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبائلی تفاقم اور نسلی امتیازات کی بنیادوں پر استوار معاشرے کو مساوات اور برابری کے سنہری اصولوں سے آراستہ کیا۔ برتری اور عزت کا معیار فقط تقویٰ اور پرہیزگاری کو رکھا۔ مساوات کے سنہری اصولوں پر چلتے ہوئے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی کثیر تعداد نے ایک مثالی معاشرہ قائم کیا۔ یہ ایسا معاشرہ تھا جس میں زندگی کے ہر طبقہ سے تعلق رکھنے والے انسانوں کو ان کی معاشی اور معاشرتی زندگی کا حصہ دیا جاتا تھا۔ ذات پات، نسل اور رنگ کے امتیازات کو ختم کر دیا گیا تھا۔ قانون کی نظر میں آقا اور غلام سب برابر تھے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ مساوات سے آشنا ہوں اور اپنے ملک و ملت میں اسلام کے سنہری اور دائمی اصولوں کو ان کے حقیقی معنوں میں نافذ کریں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ معاشرے سے بے چینی کا خاتمہ ہوگا اور افراد معاشرہ کے چہروں پر خوشیوں اور مسرتوں کے اثرات ہوں گے۔ آئیے اب ہم صفحہ نمبر 65 پر موجود سبق مساوات کی مشق حل کرتے ہیں۔ مشق میں سے ہم سوال نمبر 3 اور 4 اور 5 حل کریں گے۔ سوال نمبر 3 ہے خالی جگہ پر کریں۔ الف، اسلام میں تمام انسان برابر ہیں۔ ب، تمام انسان آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں۔ جیم، اسلام میں عزت کا معیار تقویٰ ہے۔ دال، حج کے موقع پر تمام مسلمان ایک جیسا لباس پہنتے ہیں۔ ہے، تم سب آدم علیہ السلام کی اولاد ہو اور آدم مٹی سے بنے تھے۔ سوال نمبر 4 ہے درست فکروں کے سامنے صحیح اور غلط کے سامنے غلط کا نشان لگائیں۔ الف، مساوات کے معنی برابری کی ہیں۔ جی ہاں، صحیح فکرہ ہے۔ ب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں خطبہ حجۃ الوداع ارشاد فرمایا۔ غلط۔ جیم، ایک دفعہ ایک بڑے خاندان کی عورت نے چوری کی۔ غلط۔ دال، قانون کی نظر میں سب برابر نہیں ہوتے۔ غلط فکرہ۔ ہے، عبادات مساوات کا درس دیتی ہیں۔ صحیح فکرہ ہے۔ سوال نمبر 5، ہر سوال کے 4 ممکنہ جوابات دیے گئے ہیں، درست جواب پر صحیح کا نشان لگائیں۔ الف، سب انسان کس کی اولاد ہیں؟ جی ہاں، سب انسان حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں۔ ب، چوری کرنے والی عورت کا تعلق کس قبیلے سے تھا؟ چوری کرنے والی عورت کا تعلق قریش کے قبیلے سے تھا۔ جیم، عزت و تکریم کا معیار کیا ہے؟ جی ہاں، عزت و تکریم کا معیار تقویٰ ہے۔ دال، خاندانوں اور ذاتوں کی تقسیم کا مقصد کیا ہے؟ شناخت اور تعارف۔ ہے، چوری کے الزام میں گرفتار عورت کی لوگوں نے کس سے سفارش کروائی؟ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سفارش کروائی۔ مسنون اذکار، آج ہم ہر طرح کے نقصان سے بچنے کی دعا پڑھیں گے۔ خولا بنت حکیم سلمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی ہے، وہ کہتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو شخص کسی مقام پر پڑاؤ کرے اور یہ کہہ لے اعوذ بکلمات اللہ التامات
الکلمات من شر ما خلق، میں اللہ کے کامل کلمات کی پناہ چاہتا ہوں ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی ہے، تو اسے کوئی چیز نقصان نہ پہنچا سکے گی یہاں تک کہ وہ اپنی اس جگہ سے کوچ کر جائے۔ آج کا کام جو آپ کے کرنے کے لیے ہے، سبق مساوات کی پڑھائی کریں اور صفحہ نمبر 65 اور 66 پر مساوات کی مشق حل کریں اور یاد کریں۔ آج ہم نے اس سبق میں مساوات کے اہم پہلوؤں کو اجاگر کیا ہے۔ امید ہے آپ مساوات کے معنی اور اسلام میں مساوات کی اہمیت سے روشناس ہوئے ہیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔